ऑनरेबल बैट्समैन्स, आज जो है हम चार कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो उनको पढ़ने की कोशिश कर रहे थे। हमने लास्ट टाइम जिसको कवर किया था और वो मेक्सिको था। मेक्सिको की कॉन्फ्रेंस को हमने देखा था और साथ में हम कोपनहेगन जो है वो उसके अंदर होने वाली कॉन्फ्रेंस को समझने की कोशिश कर रहे थे। कोपनहेगन की जो कॉन्फ्रेंस थी जब भी हमारे पास होती है तो बेहतर कोपनहेगन की कॉन्फ्रेंस जो है वो इसमें कुछ डेलिब्रेशंस लाजमी तौर पर शामिल रहती हैं। खवातीन के हकूक के लिए फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम जो कॉन्फ्रेंस थी मैक्सिको सिटी के अंदर हुई। मैक्सिको सिटी में जब भी कोई कॉन्फ्रेंस पहली दफ़ा होती है तो एक चीज़ जिसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं वो ये है पॉलिटिकल टेंशन। इस तंजीम में इस मूवमेंट में भी हमें डिफरेंट किस्म की पॉलिटिकल टेंशन का सामना करना पड़ा। कुछ को तो हमने देखा मैक्सिको सिटी के अंदर कि मैक्सिको सिटी में ही हमारे पास प्रॉब्लम थी। टेंशन से मुराद ये नहीं था कि इसके अगेंस्ट जो है वो कोई किसी किस्म का एहतजाज आना शुरू हो गया था, बल्कि टेंशन से मुराद ये था कि खवातीन जो है वो उनको उनके जायज़ हकूक या जो भी बातें मैक्सिको सिटी के अंदर जो हैं वो तस्लीम की गई थी कि उनका राइट है और ये डेफिनेटली जो है उन्हें मिलना चाहिए। अब ऐसा वैसा कुछ भी नहीं था जो कि तस्लीम किया जाता। इन चैलेंजेस के बावजूद हमें ये पता चलता है कि कोपेनहेगन की जो दूसरी ये हमारे पास कॉन्फ्रेंस है, इसने हमारे पास लोगों को फोकस किया, मजबूर किया कि कुछ ना कुछ एक्शन जो है वो ज़रूर लिया जाए। एनिमल्स जो है हमारे पास जो है वो एग्रीमेंट की तरफ ज़रूर जाया जाए। सो जी, कोपेनहेगन जो हमारे पास सेकंड नंबर पे ये मीटिंग होती है, मैंने अर्ज़ किया था कल के 1980 के अंदर जो है वो ये होती है। सो इसने जो है वो रिव्यू करने की कोशिश की थी मैक्सिको सिटी के अंदर जो हमारी पहली कॉन्फ्रेंस थी 1975 में, उसका रिजल्ट रहा क्या है, उसका आउटकम क्या रहा। ये आउटकम को देखने के लिए ये हमारे पास कोपेनहेगन की दूसरी कॉन्फ्रेंस। और जब इन्होंने आउटकम देखे कि हमारे पास 1975 1975 में जो खवातीन के लिए हमने मीटिंग्स का इनकाद किया मैक्सिको सिटी में, उसका आउटकम जो है वो क्या निकलता है? इनसफिशिएंट इन्वॉल्वमेंट ऑफ मेन इन इम्प्रूविंग वुमेन्स रोल इन सोसाइटी। उन्हें पता चला कि जो मर्द हैं वो तो खवातीन की बेहतरी और सोसाइटी में उनके रोल को इम्प्रूव करने में कोई किरदार ही अदा नहीं करता। लेक ऑफ पॉलिटिकल विल। मुख्तलिफ कंट्रीज के अंदर जितने भी सियासतदान हैं उनका कोई इरादा नहीं है किसी किस्म का भी अपने लोगों को उनकी ज़िंदगी को इम्प्रूव करना है। ये सारी की सारी बातें हमारे पास दूसरी मीटिंग के अंदर आती। आखिर पहली मीटिंग के अंदर इतनी ज़्यादा कंट्रीज के लोग शामिल हुए थे, लेकिन फिर भी ऐसा क्यों हुआ? क्यों जो हमारे पास जब हमने ये देखा था कि 127 127 जो कंट्रीज थी उन्होंने 1975 में मैक्सिको सिटी के अंदर शिरकत की थी। कहाँ गया वो उनका इरादा कि खवातीन को जमा हकूक देंगे? जी वालेकुम सलाम। अब हमारे पास जो है नंबर 4 पे इनएडिक्यूट अटेंशन टू द वुमेन स्पेसिफिक नीड इन प्लानिंग। कहा गया था कि खवातीन के हकूक की बाकायदा प्लानिंग करें। कहाँ गया वो सब कुछ जो है वो कुछ भी नहीं किया गया। वही अंडर रिप्रेजेंटेशन उनकी चलती चले जा रही है। मुख्तलिफ शोबाहात में मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के उनको रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर नहीं दी जा रही। इनसफिशिएंट जो है वो उनकी सपोर्ट है। खवातीन को सपोर्ट जो है वो इनसफिशिएंट दी जाती है। कॉपरेटिव जो है उनका उनका क्रेडिट फैसिलिटीज के आसान के साथ उनको कर्ज दिया जाएगा वगैरह वगैरह वगैरह। सब कुछ बहुत कम और इंतहाई जो है वो बेहुदा, यानी कि चीज़ें जिस तरह से होती थी वैसे ही चलती रही। ओवरऑल जो है वो फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो हैं वो उनको कम प्रोवाइड किए जाते थे। ख़वातीन के मामले में जो सारी की सारी चीज़ें हैं जो मेक्सिको सिटी के अंदर 1975 में डिसाइड किया गया था, वैसा कुछ भी नहीं किया गया। ना तो ख़वातीन जो हैं वो उन्हें भी इस चीज़ से आगाह नहीं किया गया कि आपकी कॉन्फ्रेंसेस और आपके हकूक़ क्या हैं, और ना ही कि उनके लिए अपॉर्च्युनिटीज़ कौन-कौन सी अवेलेबल है। फिर कोपेनहेगन ने जब ये 1980 में ये हमारे पास दूसरी कॉन्फ्रेंस होती है तो ये कुछ उसको रिकमेंडेशंस देते हैं। जब कोई मसले का हल नहीं होता तो ऑब्वियसली रिकमेंडेशन सामने आती है। अब ये रिकमेंडेशंस जो है वो सामने क्या आती है? पहले नंबर पे स्ट्रेंथनिंग नेशनल मेजर्स। अब इन्होंने कहा कि कौमी सतह पर कुछ करने की ज़रूरत है। अगर आप ख़वातीन की ज़िंदगी बदलना चाहते हैं, ख़वातीन की ओनरशिप बदलना चाहते हैं, कंट्रोल ऑफ प्रॉपर्टी को बदलना चाहते हैं, तो यू नीड टू टेक द स्टेप्स एंड दैट टू ऑन नेशनल लेवल। अब ऐसा नहीं है कि अगर आप कहेंगे कि आप ज़ाती तौर पर कुछ काम करेंगे तो ख़वातीन की ज़िंदगी तब्दील हो जाएगी, नो। यू विल हैव टू टेक द स्टेप्स ऑन नेशनल मेजर्स।
اس کے بعد improvements in women's rights related to inheritance, child custody and nationality. ایک زمانے تک خواتین کو ان کے حقوق ہی نہیں دیے جاتا تھا، نیشنالٹی تک نہیں دی جاتی تھی، ووٹ ڈالنے کا حق نہیں تھا. چائلڈ کسٹڈی کہ اگر پیرنٹس کے درمیان سپریشن ہو جاتی تو خاتون کو حق نہیں تھا کہ وہ بچوں کو رکھ سکیں. انہیریٹنس جو ہے یعنی کہ وراثت جو ہے ان سے متعلقہ حقوق میں جو چیزیں چل رہی ہیں وہ آپ کے بھی سامنے ہیں. سو یورپ نے، مغرب نے اپنی خواتین کو ان تمام چیزوں کے اندر جو ہے وہ بااختیار بنانے کی کوشش کی. And end to the stereotypical attitude towards the woman. خواتین کے بارے میں جو آپ کا stereotypical attitude ہے اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. یہ اب کی دفعہ جو سیکنڈ ہمارے پاس کانفرنس ہے اس میں یہ ریکمنڈیشن دی جاتی. ریکمنڈیشن تبھی مانی جاتی ہیں جب ان کے پیچھے کچھ دباؤ ہوتا ہے. یاد رکھیے گا دنیا میں ڈیموکریسی نام کی کوئی چیز نہیں. طاقت جس کے پاس بھی ہوتی ہے وہ بندوق کی نوک سے جو ہے وہ طاقت ہمارے پاس آتی. کوپن ہیگن کانفرنس ہو جاتی ہے، باقی کانفرنسز کے طرح کانفرنس تھی اور ختم ہو جاتی ہے. جیسے باقی کانفرنسز ختم ہوتی ہیں ویسے یہ بھی ختم ہوگی. وہی اچھی اچھی باتیں کی گئی، ایمفسائز کیا گیا، ہاں خواتین کو حق دیں گے، ٹارگٹ کریں گے، ایکشنز ان کے لیے بہتر بنائیں گے، پالیسیز بنائیں گے، گیپ کو کم کرنے کی کوشش کریں گے اور سب کے سب اچھے کام کریں گے. یہ ہمارے پاس جو ہے وہ کچھ کام. پہلی جو کانفرنس میکسیکو کے اندر ہوتی ہے، میکسیکو کی کانفرنس ایک بڑی اچیومنٹ تھی. وہ سال 1975 1975 میں ہونے والی یہ پہلی کانفرنس وہ کانفرنس تھی جس سے خواتین کا انٹرنیشنل وومنز ایئر انٹروڈیوس کروایا پہلی دفعہ. اور تو اور یونائٹڈ نیشن نے ایک ڈیکڈ جو ہے وہ سارے کا سارا اس کے لیے سرو کر دیا 1976 سے لے کے 1985 تک کو. یہ میکسیکو سٹی کے اندر ہونے والی کانفرنس کی کامیابی تھی. کوپن ہیگن نے میرے کیف ایک ویک اپ کال دی، بتانے کی کوشش کی کہ تم لوگوں کو کچھ کرنے کی ضرورت تھا. ان تمام چیزوں کا جائزہ لینے کے لیے یہ بہت ضروری ہے. آپ تبھی کسی چیز کو سمجھ سکتے ہو اگر آپ اس کو پراپر فالو اپ لیتے ہو. اگر کسی جگہ پہ آپ کا کوئی مکان بن رہا ہے یا کچھ بھی آپ کوئی کام کر رہے ہیں اور آپ اس پہ پراپر فالو اپ نہیں لیتے تو ڈیفینیٹلی ریزلٹس آپ کے پاس بکھرے ہوئے ٹوٹے ہوئے ہی آتے ہیں. کوپن ہیگن کی کانفرنس کے بعد سوچا گیا کہ اگر ہمیں خواتین کے حقوق کو باقاعدہ طور پہ یقینی بنانا ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ ان کے حقوق انہیں ملتے رہیں تو ہمیں ایک فالو اپ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ ہمیں گلوبلی جو ہے وہ فالو اپ کرنا پڑے گا. پہلے ڈیولپڈ کنٹریز تک یہ فوکس تھا، لیکن نیروبی جو ہے وہ اب کی دفعہ کانفرنس ہوتی ہے، ایجنڈا یہ بنایا جاتا ہے کہ اب فیمنزم کی شاخیں پوری کی پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلیں. یعنی پوری کی پوری دنیا میں فیمنزم جو ہے وہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے اور اب دیکھیں گے پوری دنیا میں جو خواتین جو ہے وہ پس رہی ہیں ہم انہیں سپورٹ کریں. سال 1985 1985 ہماری کہانی میں ایک نیا چیپٹر ایڈ ہوتا ہے اور یہ چیپٹر اس دفعہ ہے نیروبی چیپٹر. نیروبی کے اندر ورلڈ کانفرنس ہوتی ہے. اب یہ دیکھنے کے لیے کہ جو میکسیکو اور کوپن ہیگن کے اندر ہم نے کام کیا اس کی اچیومنٹس کیا ہیں. یونائٹڈ نیشنز نے ڈیکڈ آخر کار ایک رکھا ہوا تھا، 10 سال رکھے تھے 1976 سے 1985 کے، اس میں ہم خواتین کے حقوق کے لیے کام کریں. ہمیں اور کام کیا کریں گے؟ برابری. خواتین پوری دنیا میں ایکویلٹی، ڈیولپمنٹ اور پیس پہ کام کریں. یہی وجہ ہے کہ جب اس کے تھیم یعنی کہ اس کا خیال جو ہے وہ یونیورسلٹی پہ مشتمل تھا تو اس لیے اس کو جو ہے وہ دی برتھ آف گلوبل فیمنزم کے نام سے جانا جاتا ہے. گلوبل فیمنزم کے نام سے یہ اس لیے بھی جانا جاتا ہے کہ اس میں ہمارے پاس تقریباً 15,000 کے قریب ریپریزنٹیٹیو شامل ہوتے ہیں، نمائندے آ جاتے ہیں. این جی اوز بڑھ چڑھ کے کام کرتی ہیں اور یہ این جی اوز کے کام کرنے کی وجہ سے ہی تھا کہ نیروبی چیپٹر میں، نیروبی کانفرنس میں کچھ مختلف ہوتا ہے، کچھ ہٹ کے ہوتا ہے جو اس سے پہلے نہیں ہو سکا تھا.
अब की दफा खवातीन की मूवमेंट्स को यूनिफाई कर दिया गया, यूनिफाई मुख्तलिफ किस्म की छोटी छोटी मूवमेंट्स को इकट्ठा साथ मिला दिया गया, और फिर ये एक मैसेज दिया गया, एक पैगाम दिया गया कि हमें इक्वालिटी, डेवलपमेंट और पीस के ऊपर चलना पड़ेगा, इन तमाम चीजों पर फोकस करना पड़ेगा। हमारे पास मैडम इंस्टा का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि पाकिस्तान फेमिनिज्म किधर से आ गई, जो फेमिनिज्म अब तक पढ़ा है ऐसा तो कुछ भी नहीं। अभी अब वर्ड की फेमिनिज्म पढ़ रहे हैं, अभी अब इब्तदा की मूवमेंट्स पढ़ रहे हैं। पाकिस्तान में फेमिनिज्म आ गया था, पाकिस्तान बनते ही फेमिनिज्म आ गया था, और लियाकत अली खान की बेगम जो है वो राना लियाकत जो है, राना लियाकत उन्होंने लेके आए थे। उन पर बात करते हैं, आज हमारा टॉपिक है। अब हमारे पास, मैंने जब ये कहा कि नैरोबी में कुछ ऐसा हुआ जो आज से पहले किसी ने नहीं देखा था, तो मेरी मुराद यूनिफिकेशन है। यूनिफिकेशन कहते हैं कि किसी चीज को मिला देना, एक कर देना। देखिए, मैक्सिको के अंदर जब कॉन्फ्रेंस होती है तो वहां पे तो डिविजन्स मौजूद थी, दुनिया की पॉलिटिक्स पहली पहली दफा जो है वो लोग इकट्ठे हुए थे, कुछ पाकिस्तान जैसे गरीब ममालिक में से थे, कुछ जो है वो नैरोबी में से थे। तो इस तरह से दुनिया में मुख्तलिफ तौर पर वो तमाम के तमाम ममालिक शामिल थे, जो कोई अमीर था कोई गरीब था। बैरिकेड मैक्सिको सिटी से एक इंटरनेशनल फोर्स जरूर बन गई, एक ऐसी ताकत जरूर बन गई जिनका मानना ये था कि खवातीन को इक्वालिटी, डेवलपमेंट और पीस हमने प्रोवाइड करना है। अब की दफा हमारे पास जो है वो डेकेड ऑफ वर्क आ जाता। नैरोबी जो है हमारे पास ये किल्यूमिनेशन था, यानी कि नैरोबी की कॉन्फ्रेंस जब होती है, इख्तिताम होता है यूनाइटेड नेशन का डेकेड ऑफ वर्क का, कि हमने खवातीन के लिए काम करना। और मैं डेकेड ऑफ वर्क के बारे में बता चुका हूँ कि 1976 से 1985 का ड्यूरेशन जो है वो डेकेड ऑफ हमारे पास वर्क कहलाता है। तंजीमें इकट्ठी तो कर दी गई, लेकिन मसला एक और था। मुख्तलिफ कंट्रीज से आने वाले जो डेलीगेशन है, उनको मुख्तलिफ रिपोर्ट्स बतानी थी अपनी अपनी कंट्रीज के बारे में। उन्होंने नैरोबी में रिपोर्ट्स बताई, तो इंसानियत हैरान और परेशान हो गई कि खवातीन के साथ इतना बुरा सलूक किया जाता है। कुछ यूनाइटेड नेशंस ने भी अब काफी दिलचस्पी लेना शुरू कर दी थी खवातीन के मामले में, मैटर्स में। और यही वजह है कि अब की दफा जब खवातीन का मैटर जो है वो पूरी दुनिया के सामने आता है, तो एक चीज हमारे सामने आती है कि खवातीन का जो स्टेटस है वो बड़ी बुरी तरह से डिस्टर्ब है, और इतना डिस्टर्ब है कि डिस्क्रिमिनेशन जो है वो अपने टॉप पे चल रही थी। यूनाइटेड नेशन के पास ये डाटा पहले से मौजूद नहीं था, ये तो यूनाइटेड नेशंस ने 1976 से 1985 के इस डेकेड के अंदर इकट्ठा किया था। यूनाइटेड नेशंस ने बताया कि खवातीन की जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जो रोल उनका है एज ए मदर, एज ए वाइफ, एज ए सिस्टर इन सोसाइटी, वो सारे के सारे डिस्क्रिमिनेशन पे बेस्ड है। शायद कुछ एक ही ऐसी खवातीन हो जिनको बेनिफिट मिलता है, जो इस तआस्सुब का शिकार नहीं होते हैं। अदरवाइज डेवलपिंग कंट्रीज जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया हो गया, इनमें तो खवातीन की कंडीशन जो है वो बहुत बदतरीन है कि ये अपना डिसीजन, जैसा कि घर से बाहर निकलने तक को जो है वो ये नहीं निकल नहीं सकते हैं, और तो और ये अपने लिए कुछ भी फैसला नहीं ले सकते हैं। एसेंशली अब की दफा ऑब्जेक्टिव सेट किए जाते हैं, बताया जाता है कि खवातीन के बारे में जो हमने डैकेड्स को सेट किया था कि 10 साल में हमने अचीव करना है, हम उसमें बुरी तरह नाकाम हो गए, हम लोग उसमें फेल हो गए। यूनाइटेड नेशन ने इसको एडमिट कर लिया। नैरोबी कॉन्फ्रेंस ने आंखें खोल के रख दी थी इन तमाम लोगों की, जिन्हें लगता था कि हमने बहुत कुछ अचीव कर लिया था। नैरोबी कॉन्फ्रेंस में जब कोई नया मसला आता है, नया प्रॉब्लम आता है, तो कुछ नए रास्तों को डिस्कवर करने की कोशिश की जाती है, और कुछ ऐसा ही नैरोबी कॉन्फ्रेंस में भी किया गया। अब की दफा इनोवेटिव वेज को देखा गया कि वो रास्ते कौन से हैं जिनमें हम इन ऑब्स्टेकल्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। आखिर जो मसले 10 सालों के अंदर हमारे सामने आए हैं, इक्वालिटी, डेवलपमेंट और पीस, अब हमें इसको हासिल कैसे करना है। गोया
नैरोबी के अंदर हमें एक नई चीज देखने को मिलती है और वो है लुकिंग फॉरवर्ड स्ट्रेटजीज। नैरोबी कॉन्फ्रेंस के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि ये हमारे पास जो कॉन्फ्रेंस है 1985 में होती है। मैक्सिको सिटी के अंदर हमारे पास जो है वो कॉन्फ्रेंस कब वजूद में आती है? 1975 में। दूसरी कोपेनहेगन में हमारे पास 1980 में। और यहाँ पे नैरोबी में 5 साल बाद यानी कि 1985 में होती है। क्या यहाँ तक चीजें क्लियर हैं? जो खवातीन के लिए कन्वेंशन होते हैं और ये सारी की सारी कॉन्फ्रेंसेस वाली चीजें आपको क्लियर है? आमिरा, अरूज, डॉक्टर आमिर साहेब। नैरोबी हमारे पास फॉरवर्ड लुकिंग स्ट्रेटजीज। नैरोबी में एक चीज का फैसला कर लिया गया कि भाई जो इससे पिछले सालों में हुआ अब हमने उसको नहीं देखना, अब हमें फॉरवर्ड देखना पड़ेगा। फॉरवर्ड लुकिंग जो है वो उसके तरफ आएंगे। कुछ लोगों ने ये कहा कि आपने 5 साल का काम जो है वो 5 साल का जो अरसा दिया है कि खवातीन के हकूक के ऊपर आप 5 सालों में काम करें, नामुमकिन है, बड़ा मुश्किल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। ये कैसे मुमकिन है कि इसको इतने से टेन्योर में मुकम्मल किया जाए? कम से कम इन स्ट्रेटजीज को 2000 तक यानी 15 साल तो हमें दें। 157 ममालिक जो जो नैरोबी के अंदर मौजूद थे कन्वेंशन में, उनकी गवर्नमेंट टाइम तो नहीं देते, लेकिन बहरे कैफ हम ये चाहेंगे कि 2000 तक जो है वो सारे मामला ठीक हो जाने चाहिए। सो यहाँ पे अगर हम ये कहें कि नैरोबी की कॉन्फ्रेंस एक ऊंचे मीनार की तरह है कि जिसके ऊपर चढ़ के देखा गया कि आगे आने वाला कल कैसा होगा और हम आगे आने वाले कल में क्या करेंगे तो गलत नहीं होगा। यही वजह है कि फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम जो है वो प्रेजेंटेड अ फॉरवर्ड लुकिंग ब्लूप्रिंट फॉर द वुमेन्स फ्यूचर, कि हमें एंड ऑफ सेंचुरी तक खवातीन के फ्यूचर को बेहतर बनाना है, कुछ ऐसा डिसीजन लिया जाता है। लेकिन ये जो डिसीजंस हैं, क्या ये हमारे पास अमल दरामद इन पे हो गया? फैसला किया गया, अच्छी अच्छी बातें सारी वही की गई कि खवातीन को ज़िंदगी के तमाम अफेयर्स में उनकी अहमियत को रिकॉग्नाइज किया जाएगा। हम जो है वो खवातीन को कोशिश करेंगे कि सोशली, पॉलिटिकली और हर तरह से उनको इंटीग्रेट करने की कोशिश करें। लेकिन क्या इस पे अमल किया गया? इसको देखा गया? ये बहरकैफ एक अलहदा डिबेट है। लेकिन हमारे पास जो मैं अर्ज कर रहा था कि एक ऐसे लॉन्ग टावर या पिलर की तरह था नैरोबी, जिसमें हमारे पास एक बिल्डिंग बना दी जाती है और ये बिल्डिंग का मकसद ये है कि अब यहाँ पे खड़े होकर सभी जो है वो देख रहे हैं कि हाँ ठीक है, अब जो है लोग जो है वो देख रहे हैं कि ठीक है चीजें बेहतर हो जाएंगी। कुछ पीछे को देख रहे हैं और कुछ की नज़र जो है वो ऊपर आसमान की तरफ है कि हाँ ये चीजें सब की सब अच्छी हो जाए। सो फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच भी इसको हम कहा कहते हैं। लेकिन ये इक्वालिटी आखिर आएगी कैसे? एक दाना शख्स ने ये सवाल पूछा। ये जो हमारे पास फॉरवर्ड लुकिंग स्ट्रेटजीज हैं, ये जब इन पे बात होती है तो एक सयाना आदमी ये पूछता है कि भाई देखो, ये तुम लोगों ने ये तो फैसला कर लिया कि हमारे पास सारी की सारी चीजें फ्यूचर में बेहतर हो जाएंगी, लेकिन मुझे जरा ये समझाने की कोशिश करें कि ये फ्यूचर जो है वो ये आएगा कहाँ से? आप सब लोग जो हैं वो यहाँ पे इस वक्त खड़े होके मुख्तलिफ डिसीजंस ले रहे हो, लेकिन ये तो बताओ स्ट्रेटजीज क्या होंगी? ये सवाल इंपॉर्टेंट था। सो ये बताया गया कि नेशनल लेवल यानी कौमी सतह पे जो है वो इक्वालिटी को अचीव करने की कोशिश की जाए। गवर्नमेंट्स को हम लोग इंसेंटिव्स देंगे, इनकरेज करेंगे कि वो ऐसे ऐसे इकदाम करें जिससे स्पेसिफिक डेवलपमेंट पॉलिसीज बनाए, जिससे आप जो है वो अवेलेबल रिसोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए लोगों की ज़िंदगी आसान बनाए। ये रिसोर्सेज, ये वसाइल होंगे क्या? कैसे गवर्नमेंट को आप मजबूर करेंगे? इस सवाल का जवाब ये था कि हम ताकतवर कंट्रीज यानी अमेरिका और दूसरे रशिया और ऐसे ममालिक को ये
بات باور کروانے میں اگر کامیاب ہو جائیں کہ خواتین کے حقوق سب سے امپورٹنٹ ہیں، تو تھرڈ ورلڈ کنٹریز، غربا جو ہیں، ایسے ممالک جن کا آئین اور باقی چیزیں صرف کاغذ کے ٹکڑے ہیں اور برائے نام ہیں، وہاں پہ ایسا اپلائی کرنا مشکل ہے۔ پہلا کام کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل اسٹیپ۔ اب کہا گیا کہ جینڈر ایکوالٹی پہ بات کی جائے گی لیگل اینڈ کانسٹیٹیوشنل مینز۔ ایسے ممالک میں ایسا نہیں کہ ہم صرف جینڈر ایکوالٹی پہ بات کریں گے تو سادہ سادہ لفظوں میں ہم اس کو آئین کے اندر شامل کریں گے۔ 157 ممالک کے جو پارٹیسپینٹس تھے ان کو یہ کہا گیا کہ خواتین کے حقوق کو آئین کے اندر شامل کریں، لیگلی اس چیز کو بائنڈ کریں، لیگلی اس چیز کو مضبوط کریں کہ سارے کے سارے ممالک جو ہیں وہ ان لوگوں کے جو خواتین کو حقوق نہیں دیتے ان کے خلاف لیگل سٹیپس لے سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سماجی یعنی کہ سوشل پارٹیسپیشنز، آپ اپنے اپنے ممالک میں خواتین کے پارٹیسپیشن کو میک شور کریں، ان کو امپلائمنٹ دیں گے، ہیلتھ دیں گے، ایجوکیشن دیں گے اور سوشل سروسز دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ جو ہیں وہ ایکوالٹی ان پولیٹیکل پارٹیسپیشن اینڈ ڈیسیجن میکنگ، خواتین کو شامل کرنے کی کوشش کریں گے پولیٹیکل پروسیس میں اور ڈیسیجن میکنگ میں۔ خواتین آپ کے پاس آپ کے ڈیسیجن میکنگ اور تمام کے تمام جو ہیں وہ معاملات میں شامل ہوں گے۔ گویا نیروبی پہ ہونے والی باتیں بہر کیف ایک ایسا پلر تھا جس کے اوپر شاید ہم اگر یہ کہیں کہ ایک بڑا سا دنیا کا پورا ویژن جو ہے وہ امپلیس کر دیا گیا تھا، یہ غلط نہیں۔ پاکستان جیسے ممالک میں جو ڈکٹیٹرز تھے جن میں ہمارے پاس مستقبل میں آنے والے ضیاء الحق تھے، نیروبی کی کانفرنس کو دیکھ کے ان کا چہرہ کچھ خوشی سے ایسے ہو گیا تھا۔ جب انہوں نے کہا لیگل سٹیپس تو انہوں نے کہا بالکل لیں گے۔ انہوں نے کہا ایکویلٹی سوشل پارٹیسپیشن بالکل ہوگی، پولیٹیکل پارٹیسپیشن بالکل ہوگی۔ دنیا جو ہے وہ اس کے اوپر ساری کی ساری توجہ یہاں پہ مرکز رکھ کے بیٹھی تھی۔ یاد رکھیے گا کسی بھی جگہ پہ جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ نیروبی نے بھی اسی لیے کہا تھا کہ سب سے پہلے آپ جو ہیں وہ اسے آئین میں ایڈ کریں۔ سماجی حقوق کہیں وسط میں پائے جاتے ہیں، معاشرے کا حسن ہوتا ہے درمیان میں پائے جاتے ہیں، اس لیے نیروبی کانفرنس میں درمیان میں ان کو پٹ کیا گیا۔ پولیٹیکل پارٹیسپیشن سماجی حقوق سے بھی اوپر آتی ہے اور ان کو بھی تینوں کو انکلوڈ کیا گیا۔ کیا ہم ان کے پوائنٹ سمجھ میں آ گئے؟ یس، نو، یہ چاہتے کیا تھے؟ اب کی دفعہ نیروبی میں ہونے والے مسائل کا جب پوچھا گیا کہ آپ لوگ آخر چاہتے کیا ہو، تو انہوں نے بتایا کہ دیکھیں ہم لوگ صرف یہ چاہتے ہیں کہ خواتین کی ایکویلٹی ہو جائے، ہمیں انہیں آئزولیٹ نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں ان کو تمام کے تمام ایشوز میں شامل حال کرنا چاہیے۔ خواتین کو ان کے ایشوز کو ہم صرف وومن ایشوز کہہ کے کلوز نہ کر دیں، بلکہ وہ ہمارے پاس سوسائٹی کے وہ ایشوز ہیں جو کہ شامل ہیں، جو کہ لازم ہیں۔ یہ نیروبی ہمارے پاس کانفرنس تھی اور جس کو شامل کیا گیا۔ دنیا بڑی مزے سے 3 کانفرنسز ہو چکی ہیں، خواتین اب بڑے سکون سے ہیں کہ چلیں کچھ نہ کچھ تو ہو گیا۔ پہلے تو کوئی حقوق کو مانتا ہی نہیں تھا۔ اب کی دفعہ ہمارے پاس ہٹ لسٹ پہ آتا ہے بیجنگ، شی شنگ پنگ کیا بیجنگ۔ بیجنگ کے اندر ہونے والی کانفرنس کو کہا جاتا ہے لیگسی آف سکسیس۔ آخر یہ خواتین کی کامیابی ہی تو تھی، دنیا میں اپنے مسائل کو اجاگر کرنا، بتانا، لوگوں کو سمجھانا کسی کامیابی سے کم نہیں تھا۔ دنیا میں چوتھی کانفرنس، فورتھ کانفرنس خواتین میں بیجنگ کے اندر ہوتی ہے 1995۔ بیجنگ کے اندر ہونے والی اس کانفرنس کا ایک ہی مقصد تھا اور وہ مقصد یہ تھا کہ خواتین کے حقوق کو دیکھا جا سکے۔ جینڈر ایکوالٹی میں ایک ٹرننگ پوائنٹ آ گیا، یعنی کہ چیزیں بدل گئی۔ اس میں پہلی دفعہ یہ بات کی گئی کہ ہمارے معاشرے کا جو سارے کا سارا جو سٹرکچر ہے، ہمیں اب اس سٹرکچر کو ری ایویلویٹ کرنے کی ضرورت ہے۔
सबसे पहले अगर ये है, हमारे पास मान लीजिए कि ये एक हमारे पास दुनिया है, ये एक ग्लोब है। इससे पहले जो बातें की जाती थी वो बातें मसले अंदर में थे, यहाँ से विदिन थे कि हमारे पास यहाँ पे मसाइल हैं, विदिन हमारे पास ये वाले प्रॉब्लम जो हैं वो आ रहे हैं। लेकिन अब की दफा हमारे पास हम देखते हैं कि प्रॉब्लम जो हैं बीजिंग के अंदर, जिसको हम लेगेसी ऑफ सक्सेस कहते हैं, ये हमारे पास प्रॉब्लम थोड़ी तब्दील हो जाती है। अब की दफा वो ये चाहते हैं एक नया स्ट्रक्चर दिया जाए, ये जो स्ट्रक्चर आपने हमें दिया है ये स्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, हम ये चाहते हैं कि ये स्ट्रक्चर बदल दिया जाए। ये स्ट्रक्चर जो है अब की दफा कुछ ऐसा किया जाए कि जिसकी शेप जो है वो हमारे पास बिल्कुल तब्दील हो जाए। यानी कि ये जो सर्कल आप हमें गोल दुनिया बताते हैं, खवातीन चाहती हैं कि इसको अपने मुताबिक लेकर चलो। तो अब की दफा दुनिया ने देखा कि बीजिंग के अंदर जो कॉन्फ्रेंस होती है उसमें कहा जाता है कि अब इंटायर स्ट्रक्चर को बदलने की कोशिश की जाती है। इंटायर स्ट्रक्चर, पहले जो बातें थी वो विदिन थी, यहाँ पे थी कि ये करें, हकूक दें, सारे के सारे अंदर थे। अब की दफा बाहर की बात होना शुरू होगी कि ये तो सारे के साथ स्ट्रक्चर ही तबाह है, इस स्ट्रक्चर को तब्दील करने की कोशिश कर, जहाँ पे आदमी और औरत, मेल और फीमेल के दरमियान जो रिलेशनशिप है उसको री इवेल्युएट करने की जरूरत है। कहा गया कि ये गलत है कि आपने मेल को कुछ ज्यादा फोकस किया और खातून को कम किया, ये दोनों इक्वल पार्टनर्स हैं और आप दोनों को इक्वलिटी देनी चाहिए। जो खवातीन के राइट्स हैं वो ह्यूमन राइट्स हैं। सो अब आप अगर खवातीन को मुतल्लिक कुछ उन्हें जिंदा रहने का, उन्हें बेसिक सिविल राइट्स देते हो या बाकी राइट्स देते हो, ये कोई एहसान नहीं करते हो। आपको स्ट्रक्चर बदलने की जरूरत है कि अगर आप खवातीन को बेसिक राइट्स दे के ये समझते हो कि आपने एहसान कर दिया, तो ये आपने गलत किया। आपको ये आइडिया ये सारे के साथ देकर बदलना पड़ेगा। और ये हमारे पास था स्ट्रक्चर। क्लियर? स्ट्रक्चर क्या होता है? आपकी दफा स्ट्रक्चर को बदलने की जरूरत है। बीजिंग में होने वाली ये जो चौथे नंबर पे कॉन्फ्रेंस थी, ये एक ऐसी कॉन्फ्रेंस थी जो कि ग्लोबल कमिटमेंट थी। ये चाहते थे कि इंटरनेशनली यानी आलमी सतह पे लोगों को पता चल सके कि मसला विद इन नहीं है, मसला आउट ऑफ स्ट्रक्चर है। ये चाहते थे कि खवातीन जो हैं वो वक्त के साथ साथ उनके लिए मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं, तो हमारे पास जो रीसेंट एज है और जो अभी के मसाइल हैं हम उनको हाईलाइट करें। सो जी, लेगेसी ऑफ बीजिंग हमारे पास नंबर फोर्थ पे आई है, कुछ पॉइंट्स के साथ आती है। ये अपना 12 नुकाती एजेंडा लेके आती है। पहला, खवातीन और पॉवर्टी के बारे में जो रिलेशनशिप है कि खवातीन को वेजेस कम दी जाती हैं, ये बंद करें। एजुकेशन दें, हेल्थ दें, वायलेंस को ख़त्म करें, आर्म कन्फ्लिक्ट को ख़त्म करें, इकोनॉमी में शामिल करें, डिसीजन मेकिंग में शामिल करें, एडवांसमेंट पे काम करें, ह्यूमन राइट्स के ऊपर काम करें। सो हमारे पास जो है वो मल्टीपल जो है वो पॉइंट्स यहाँ पे आ जाते हैं। वही ऐदो पैमा की कस्में खाई जाती हैं। गवर्नमेंट्स कमिट करती हैं, इरादा करती हैं, हाँ हाँ ठीक है हम ऐसा ही करेंगे, कमिट करते हैं कि हम इनकॉर्पोरेट करेंगे एक जेंडर पर्सपेक्टिव को तमाम के तमाम इंस्टीट्यूशंस के अंदर, पॉलिसीज बनाएंगे, प्लानिंग करेंगे और डिसीजन मेकिंग को बेहतर बनाएंगे। सो हमारे पास जो है कुछ इस तरह से फोर्थ नंबर पे ये कॉन्फ्रेंस हमारी चलती है। न जाने क्यों खवातीन के हकूक को हमेशा से नज़रअंदाज किया जाता रहा है मगरबी दुनिया में। मशरकी दुनिया में तो इसका तस्वुर भी नहीं। इस्लाम में तो हजारों साल पहले, हमारे पास 1400 साल पहले इसके ऊपर जो है वो बात कर दी। खवातीन हर दफा आती हैं और मुख्तलिफ किस्म के ऐदो पैमा पे जो है वो करने के बाद चले जाते हैं। गवर्नमेंट्स कह देती हैं हाँ हाँ हम ये भी करेंगे, हम वो भी करेंगे, हम अपने प्लान्स को इम्प्लीमेंट करेंगे, हम आप लोगों को मुख्तलिफ चीज़ें देंगे, हम इनको बराबरी लाने की कोशिश करेंगे। सो हमारे पास जो है
کچھ ایسے معاملات جو ہیں ہونا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن کیا خواتین جو ہیں ان کو ان کا حق ملتا ہے؟ کیا معاملات کچھ بہتر ہوتے ہیں؟ کیا چیزیں جو ہیں وہ چلتی ہیں؟ سو ہمارے پاس بیجنگ کے اندر یہ کانفرنس ہوتے ہیں، وفا کریں گے، نبھائیں گے، بات مانیں گے، وفا کریں گے، نبھائیں گے، بات مانیں گے۔ تمہیں بھی یاد ہے کچھ یہ کلام کس کا تھا؟ نہ کوئی وعدہ، نہ کوئی یقین، نہ کوئی امید، مگر ہمیں تو تیرا انتظار کرنا تھا۔ سو ہر سال یہ کچھ ایسے ہی سلسلہ چلتا چلا جاتا ہے۔ ممبر اسٹیٹس کو ذمہ داری سونپی جاتی ہے، وہ کرتے ہیں اور معاملات جو ہیں وہ چلتا رہتا ہے۔ یونائٹڈ نیشن سسٹم دنیا کا بیکار ترین سسٹم ہے۔ وہ اس میں بہتری لانے کی کوشش کرتا ہے، اسپیشل ایڈوائزرز کو جینڈر ایشوز پہ اپوائنٹ کرتا ہے، انٹیگریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے خواتین کے لیے کام کرنا ہے۔ سو انہیں کچھ کامیابی ملتی بھی ہے۔ یہ ان کی کامیابی تھی کہ ہمارے پاس جو ہے وہ بہت سے ممالک سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ شامل ہو جاتے ہیں، خصوصاً این جی اوز جو ہیں وہ آگاہی پھیلانے میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ تقریباً 17,000 کے قریب پارٹیسپینٹ ہوتے ہیں جو یہ فورتھ والی کانفرنس میں شامل ہوتا ہے۔ امیجن کیجیے ذرا، 17,000 پیپل ور there۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پہلے والی میں 4,000 لوگ تھے میکسیکو کے اندر۔ اب ہمارے پاس جو ہے مزید جو ہے اس کے این جی اوز پارٹیسپیشنز، یعنی کہ خواتین کی شمولیت جو ہے وہ بڑھاتے چلے جاتے ہیں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان خواتین کی شمولیت یونائٹڈ نیشنز سے منسلک این جی اوز کے جن کا مقصد ان کے حقوق کی آگاہی پہ کام کرنا تھا، وہ 47,000 جو ہے وہ پہ چلا جاتا ہے۔ سو ہمارے پاس جو ہے وہ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ اب کی دفعہ کچھ نیا ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ غلام علی نے گائی تمہارے خط میں نیا سلام کس کا تھا۔ یار یہ داغ دہلوی کی ہے میرا خیال ہے عامر۔ نہ تھا رقیب تو آخر وہ نام کس کا تھا، وہ قتل کر کے مجھے ہر کسی سے پوچھتے ہیں یہ کام کس نے کیا ہے، یہ کام کس کا تھا۔ وفا کریں گے، نبھائیں گے، بات مانیں گے، تمہیں بھی یاد ہے کچھ یہ کلام کس کا تھا۔ رہا نہ دل میں وہ بے درد اور درد رہا، مقیم کون ہوا، مقام کس کا تھا۔ نہ پوچھ گچھ تھی کسی کی وہاں، نہ آؤ بھگت تمہاری بزم میں کل اہتمام کس کا تھا۔ کافی لمبی ہے تو یہاں پہ اکتفا کرتے ہیں۔ ہمارے پاس اب فالو اپ ہوتا ہے بیجنگ کا۔ بیجنگ جو ہمارے پاس کانفرنس ہے اس کو فالو اپ ہوتا ہے۔ اب ارادہ کیا کہ یار یہ دیکھو یہ ڈرامہ بند ہونا چاہیے۔ 1975 میں کہا گیا حقوق مل جائیں گے، 1980 میں کہا گیا حقوق مل جائیں گے، یہ کیا بات ہوئی؟ 1985 میں ہم لوگوں نے دیکھا کہ حقوق نہیں ملے، نیروبی کے اندر جو ہے وہ۔ اب بیجنگ کے اندر جو 1995 کی کانفرنس تھی اس میں یہ ارادہ بنایا گیا کہ بھئی اب اس پر فالو اپ کریں گے۔ سو جی 5 سال کا فالو اپ رکھیں گے کہ ہر 5 ایئرس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کام ہوا کتنا۔ یونائٹڈ نیشن کی 23rd جو ہمارے پاس سیشن ہوتا ہے اس نے اس کو دیکھا بیجنگ پلیٹ فارم کے 95 کے اندر ہونے والے جو عہد و پیمان تھے ان کو یونائٹڈ نیشن نے دیکھا اپنی گیدرنگ میں، اور وہ جو سیشن تھا وہ 23rd اسپیشل سیشن تھا، جس کا مقصد یہ تھا کہ بیجنگ پلیٹ فارم پر جو جو چیزیں ہوئی ہیں ہم انہیں دیکھ سکیں۔ وومن 2000 اس کا تھیم تھا جینڈر ایکوالٹی ڈیولپمنٹ اینڈ پیس فار 21st سینچری۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس پولیٹیکل ڈکلریشن اور فردر ایکشن جو ہے وہ ہمارے پاس وجود میں آتے 2005۔ اب جو ہے وہ بیجنگ کانفرنس کا ہوئے 10 سال گزر چکے ہیں۔ اب کی دفعہ یہ دیکھا گیا 49 سیشن ہوتا ہے ہمارے پاس اسٹیٹس آف وومن پہ۔
اور اس پہ فالو اپ لیا جاتا ہے کہ جناب کیا کیا ہوا، کیا کیا کام نہیں ہوا۔ 2010 میں بھی وہی جو ہے وہ فالو اپ لیا جاتا ہے 54th سیشن کے اندر جو ہے، اور خواتین اب کی دفعہ کچھ پر امید ہیں کہ یونائٹڈ نیشن ان کو سپیکٹلی فالو کر رہا ہے۔ خواتین کے بارے میں یہ ایک آپشنل چیز ہے، یہ ایک آپشنل ہے، میں اس کے آگے مینشن بھی کر دیتا ہوں۔ جب آپ نوٹس کا پرنٹ نکلوائیں گے اور جب انشاءاللہ آپ کے ٹیسٹ سیشنز جو ہیں وہ چلیں گے ہمارے پاس نومبر سے آنورڈز، تو آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کو یہ یاد کرنا ہے یا نہیں یاد کرنا۔ آپشنل ڈیٹا، یہ سارے کا سارا وہ ڈیٹا ہے، ایک دفعہ یاد ہو جائے تو بہت اچھا ہے، ویسے یہ یاد ہوگا نہیں کیونکہ یہ سرے سے ڈیٹس ہی ڈیٹس ہیں۔ 1848 میں ہمارے پاس سینیکا فالز کنونشن ہوتا ہے، پھر ہمارے پاس روسٹڈ وومن رائٹ ہوتے ہیں، تو یہ 1848 سے کہانی شروع ہوتی ہے اور ہمارے پاس یہ چلی چلتی ہے 21st سینچری تک، 2017 تک۔ تو اگر دیکھ لیجئے گا کچھ یاد رہ جائے تو اچھا ہے، ورنہ ریفرنسز آپ اس کو ضرور لے سکتے ہیں۔ کہانی دنیا کے اندر یہاں پہ ختم ہوتی ہے، اور اب ہم میڈم انسرا کے سوال کے جواب میں آتے ہیں، اور ان کا سوال تھا کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ کیسے آتے ہیں فیمنسٹ موومنٹس ان پاکستان۔ وطن عزیز میں ایک شروع سے مسئلہ ہے، ایک سیاپا ہے، ایک پرابلم ہے یہاں پہ۔ ہمارے پاس سارے کے سارے پرابلم جو ہیں وہ شروع ہوتے ہیں فینیٹسزم سے۔ فینیٹک لوگ ہیں یہاں پہ، جسے ہم انتہا پسند کہتے ہیں۔ آج کے بھی آرٹیکل میں نیاز مرتضیٰ نے یہی بتایا تھا، ای سے سارے کے سارے مسائل شروع ہوں گے۔ ای سے آپ کے پاس اسٹیبلشمنٹ ہے، ای سے آپ کے پاس ایکسٹریمزم ہے، ای سے آپ کے پاس الیٹزم ہے، ای سے آپ کے پاس جو ہے وہ ملٹیپل ایشوز ہیں، ایکسکلوژن ہے ای سے۔ وطن عزیز کے ساتھ مسئلہ یہ رہا کہ 1947 سے لے کے 1971 تک ہم لوگ ڈائریکٹلی الیٹزم کے انڈر تھے۔ ہمیں 22 کے قریب جو خاندان تھے وہ ہم پہ ڈائریکٹ حکومت کیا کرتے تھے۔ یہ باتیں عشرت حسین نے بھی لکھی اور یہ اینٹون لائیون نے بھی لکھی۔ پھر ہمارے پاس کہانی میں کردار آ جاتے ہیں 1971 سے 1998 تک کے سال آ جاتے ہیں، اور یہ سال کون سے والے سال تھے آپ نے یقیناً پڑھ رکھے ہیں۔ 1971 سے 1998 1998 تک کا جو ٹینیور تھا، یہ کون سا ٹینیور تھا؟ یہ ٹینیور تھا ایکسٹریمزم کا۔ ویری گڈ۔ جب ہمارے پاس انتہا پسندی ہمارے عروج پر تھی، اور پھر 1998 سے لے کے 2023 ہے، اور یہ ہمارے پاس ٹینیور ہے ایکسکلوژن کا، جب دنیا نے ہمیں ایکسکلوڈ کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، جب دنیا ہمیں جو ہے وہ نہیں دیکھنا چاہتی، تو جب انہوں نے ہمیں ہر طرح سے ہر معاملے میں ایکسکلوڈ کر دیا، سو اب دنیا نہیں چاہتی ہے کہ وہ ہم سے بات کرے۔ آپ کو پتا ہوگا کہ انڈیا جو ہے وہ مختلف نئے نئے پروجیکٹس میں شامل ہو رہا ہے، اور پاکستان کو کوئی منہ نہیں لگاتا۔ ہم لوگ جو ہیں وہ روسٹر پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ اچھا ہے ہمارے وطن سے لوگ باہر جاتے ہیں، ریمیٹنسز آئیں گی۔ اگر یہی ترجیحات رہتی ہیں تو پھر تو دنیا ایسے ہی چلے گی۔ فیمنسٹ موومنٹس ان پاکستان، وطن عزیز میں جب پوری کی پوری دنیا میں کوئی موومنٹ چلتی ہے بیریکیف، اس کا اثر جو ہے وہ آپ کے ملک پہ بھی ضرور ہوتا ہے۔ پاکستان کے اندر فیمنسٹ جو ہے وہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اسلام کے خلاف ہے، یا مرد سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف ہے۔ یہ ایک مسکنسپشن ہے۔ وہ یہ جو ہمارے پاس پاکستان کے اندر فیمنزم ہے، وہ بات کرتی ہے جینڈر ان ایکوالٹیز کی، اور بات کرتی ہے ایکول رائٹس فار وومن کی۔ سو ہمارے پاس شاید ان کا گفتگو کرنے کا انداز کچھ اور ہے، شاید ہمارے پاس جو ہے کچھ ان کے معاملات اس طرح سے ہیں، ان کے پلے بورڈز کے اوپر لکھے ہوئے ساری کی ساری چیزیں اس طرح سے ہیں کہ اینٹی اسلامک یا وہ اینٹی میل بیریکیف دکھائی دیتے ہیں، یا این جی اوز اپنا رول پلے کرتی ہیں۔
ہمارے پاس یہ اینٹی اسلامک یا اینٹی میل سمجھا جاتا ہے، اور ہمارے معاشرے میں جو فیمنسٹ ہوتا ہے اسے اچھا خیال نہیں کیا جاتا۔ احمد فراز نے لکھا تھا کہ ایسے کم سخن سے کوئی گفتگو کرے، کم سخن کہتے ہیں کم بولنے والا، کہ ایسے کم سخن سے کوئی گفتگو کرے جو مستقل سکوت سے دل کو لہو کرے، کہ ہمارے پاس جب یہ کلیئر نہیں کریں گے، پڑھے لکھے لوگ آگے نہیں آئیں گے کہ یہ ہے کیا، تو پھر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس کم سخن ہے۔ اب تو ہمیں بھی ترک مراسم کا دکھ نہیں، پر دل یہ چاہتا ہے کہ آغاز تو کرے۔ فیمنزم موومنٹ پاکستان میں آ جاتی ہے، اور دو طرح سے ہمارے پاس یہ آتی ہیں، ٹو پرومیننٹ سٹینڈز ہیں اس کا، ایک ماڈرن اسلامک فیمنزم اور دوسری ہمارے پاس سیکولر فیمنزم۔ ایک کا نظریہ یہ ہے، دونوں کو دیکھتے ہیں۔ اسلامک والے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی دیکھو، اسلام نے خواتین کو سارے کے سارے حقوق دے رکھے ہیں، آپ لوگوں نے اس معاشرے کے اندر اسلام کو مس ریپرزینٹ کیا، ری انٹرپریٹ کیا، اور آپ نے خواتین کے حقوق کو سلب کیا۔ ان حقوق کو جو ہے وہ چھوڑ دیجئے، یہ ان کا مطالبہ ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ مذہب ہماری ڈومین ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے آپ جو ہیں وہ ہمیں ہمارے حقوق ہیں، اس میں رفت حسن ہے، آمینہ ودود ہیں، اسما ہیں، یہ تین نام شامل۔ سیکولر والے جو ہیں ان کا مطالبہ ان سے مختلف ہے، اس میں ہمارے پاس شہناز روزی ہے، فوزیہ سعید ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ اسلام کے ساتھ نہیں ریلیٹ کرو۔ ہمیں لگتا ہے کہ خواتین کے حقوق کو مذہب کی بنیاد پہ مانگنا غلط ہے، ہمیں ویسے جو ہے وہ حقوق دو جو کہ انٹرنیشنل کمیونٹی مانگتی ہے۔ اگر ان کے حقوق ہیں وہاں پہ خواتین کے، تو ہمارے کیوں نہیں ہیں؟ بہرکیف دو اسکول آف تھاٹس جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں، ایک وہ ہے جس نے کہا اسلام کے اندر، اور دوسرے وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں، ہمیں اسلام کا سہارا آپ نہیں لو، ہمیں صرف جو ہے وہ یہ بتاؤ کہ اگر دنیا ساری حقوق دیتی ہے تو آپ کیوں نہیں دیتے۔ ہسٹوریکلی اسپیکنگ پاکستان کے اندر جو فیمنزم ہے اس کا آغاز کیسے ہوا؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے مرغی پہلے آئی تھی یا انڈا آیا تھا، لیکن جب سے پاکستان بنا تب سے فیمنزم موجود ہے، اور اسلام جو ہے اس کو پہلے آپٹ کیا گیا مذہب، ریاست کے مذہب کے طور پر، اور اس کے اندر جتنے حقوق تھے وہ خواتین کو دے دیے گئے۔ یعنی مذہب کے اندر، اسلام کے اندر ہے کہ خاتون کو جائیداد میں حق دیا جائے، پاکستان کا قانون حق دیتا ہے۔ اس کے اندر ہے کہ اگر جو ہے وہ باپ کے بعد جو ہے اس کی اولاد میں بیٹی ہے تو بیٹی جائیداد کا حق رکھتی ہے، دے دیا جائے۔ اسلامک قوانین کو منوان یہاں پہ لگا دیا گیا، لیکن معاشرہ جو ہے، ہم جب ہندوستان سے علیحدہ ہوئے تو پاکستان کو جو ہمارے پاس حصے ملتے ہیں یہ ہندوستان کے سب سے پور ایریاز تھے، غریب علاقے تھے۔ ہمارے گھروں میں میں آج ہی دیکھ رہا تھا کہ انڈین ٹیلی ویژن اگر چل رہا ہوتا ہے تو کبھی فرق محسوس نہیں ہوتا سوائے مذہب کے، کہ وہ لوگ اور ہمارے لوگ مختلف ہیں۔ میں زبان کی، کلچر کی اور باقی چیزوں کی بات کر رہا ہوں، لیکن اگر آپ کوئی چائنیز ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو فرق نظر آتا ہے، جاپنیز دیکھتے ہیں تو فرق نظر آتا ہے۔ ہم نے بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہوئے سیکھ، ایجوکیشن، میرج، ڈائیورس وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اب ہمارے پاس ملک کے اندر تو اسلامک قانون ہے اور خواتین کو اس کے مطابق حقوق دیے جاتے ہیں، لیکن وہ چاہتی ہیں کہ جیسے جو دوسرا اسکول آف تھاٹ ہے جو کہ ہمارے پاس سیکولر ہے، وہ جھنڈے اٹھا کے جو ہیں وہ نکلتے ہیں باہر، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہمارے جو ہے وہ حقوق کو دیا جائے، اور وہ دیا جائے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق۔ اب یہ ہمارے پاس پاکستان کے اندر فیمنزم کا مطلب یہ ہے کہ خواتین کو ان کے تمام حقوق دے دینا۔ فیمنزم کا مطلب یہ ہے کہ خواتین کو وار آن ٹیرر اور تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ ان کے مطابق جو ہے ان کو ڈیل کیا جائے۔
اب ہمارے پاس جو ہے وہ 1949 یہ پہلا فیز شروع ہو جاتا ہے جب مسلمان خواتین انڈیا سے لٹی پٹی آتے ہیں تو یہاں پہ تقریباً کو 75,000 کے قریب وہ خواتین تھیں جن کو ابڈکٹ کیا گیا، جن کا ریپ کیا گیا پارٹیشن کے دوران. اور فاطمہ جناح تھے، انہوں نے پہلی دفعہ خواتین کے لیے وومن ریلیف کمیٹی بنا دی تھی، اور تبھی وجود ہمیں آتی ہے ہمارے پاس آل پاکستان وومنز ایسوسیشن، جب انڈیا سے لوگ مائگریٹ کر کے آتے ہیں. ہمارے پاس فاطمہ جناح جو ہیں انہوں نے خواتین کو سپورٹ کرنے کے لیے ایک سیکرٹ ریڈیو اسٹیشن بھی بنا رکھا تھا. اس ریڈیو اسٹیشن کا کام یہ تھا، ایک محسوس قسم کی فریکوینسی ہوتی تھی جو صرف آپ ہی کو پتہ ہوتی تھی، اور آپ نے وہی جو ہے وہ ریڈیو کو پلے کرنا تھا، اور آپ کو اس میں خواتین کے ایشوز اور ان کے لیے ان کے حقوق کی بات کی جاتی تھی. اور یہ ایوب خان نے جو ہے وہ یہ اسٹیشن کو بند کروا دیا تھا. بیگم رانا لیاقت علی، یہ رانا نہیں ہے رانا ہے، انہوں نے فاؤنڈ کیا تھا جی ہمارے پاس جو ہے وہ آل پاکستان وومن ایسوسیشن یعنی اپوا کو فاطمہ جناح کے ساتھ. یہ ہمارے پاس خواتین کی موومنٹ کا پہلا فیز تھا، فرسٹ فیز تھا، جس میں ان کے حقوق کی بات کی گئی. میڈم انسا، آپ کو آپ کے سوال کا جواب ملا؟ پھر ہمارے پاس آتا ہے سیکنڈ فیز، دوسرا فیز. دوسرا فیز ہمارے پاس آتا ہے 1980 میں. 1980 میں کچھ ایسا ہوا جو کہ مختلف تھا. سیکنڈ فیز میں در حقیقت ہوا کچھ یوں تھا کہ اسلام کو ایک نئے طریقے سے اسلام کو لانچ کر دیا گیا تھا سیکنڈ فیز کے اندر، جس میں اب کی دفعہ محمد ضیاء الحق تھے، وہ آ چکے تھے. جنرل ضیاء الحق جو ہیں وہ انہوں نے پاور لی اور پاکستان کو اسلامائزیشن کی طرف لے گیا. ملک کا بدترین ٹینیور تھا، اسلام کا بیجا غلط استعمال کیا گیا، ایک ڈکٹیٹر نے استعمال کیا ملک کے اندر. ضیاء خود، چونکہ ہم سب ایک بڑے اوپن پلیٹ فارم پہ بات کر رہے ہیں اور یہ ہمیں پاکستان کے سب سے پریسٹیجیس ایگزامز کے لیے جو ہے وہ جانا ہے، تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ضیاء خود جو ہے وہ خواتین میں انتہا درجے کی دلچسپی رکھتا تھا. دا کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگو بڑی زبردست قسم کی سٹائر ہے، دا کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگو. اس میں آپ کو پتا چلے گا کہ پریزیڈنٹ ہاؤس کے اندر جو ہیں وہ سارے کے ساری محافل بھی سجا کرتی تھی. ضیاء جو ہے وہ مختلف قسم کی پابندیاں بھی لگایا کرتا تھا، لیکن پریزیڈنٹ ہاؤس کے اندر کچھ اور ہی چلا کرتا تھا. اور ضیاء نے کیب جو چھوٹے لوگ تھے جن کو دیکھنا وہ پسند ہے، اسلامک ٹچ پسند تھا، ان لوگوں کو گرویدہ بنا لیا. کم پڑھے لکھے ممالک میں جہاں پہ لوگوں کے پاس عقل کی کمی ہوتی ہے، ان کو بیوقوف بنانا بہت آسان ہوتا ہے. تعلیم یافتہ لوگ تو کوشچن مارک پوچھ کریں گے. اس دفعہ ویکینڈ پہ مجھے اپنے فارم ہاؤس پہ کچھ گھنٹے گزارنے کا اتفاق ہوا. وہاں پہ ایک نومیڈک کی خانہ بدوش کی جو ہمارا سرونٹ کے طور پہ وہاں پہ کام کرتا ہے، میں گفتگو سن کے حیران ہو گیا. اس نے کہا عمران خان اٹک جیل میں اب جو ہے وہ مر رہا ہے، لیکن اسے تب یاد نہیں جب یہ 2019 میں لوگوں کے لیے ایک نیا بخار لے کے آیا جس کو کرونا کہتے ہیں، کووڈ 19. وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اب حافظ صاحب آ گئے ہیں اور ان کی دعاؤں سے ملک جو ہے وہ دوبارہ صحیح پٹری پہ چلنا شروع ہوگی. یہ ایک مائنڈ نہیں تھا، یہ ہمارے پاس اس 249 یعنی کہ 25 کروڑ عوام کے اندر جو ہے آپ کو 12-13 کروڑ ایسے ہی ملا. ضیاء الحق صاحب نے بھی کچھ ایسا ہی کرنا شروع کر دیا. ضیاء الحق صاحب نے ایک حدود آرڈیننس جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا دیا. یہ حدود آرڈیننس کیا تھا؟ حدود آرڈیننس کا مطلب تھا کہ جس کسی نے بھی جو ہے وہ ریپ کیا اس کی سزا اسلامی قانون کے مطابق ہوگی، اڈلٹری کی سزا تھی، فورنیکیشن کی سزا تھی، ویپنگ تھی، وہ کوڑے لگنے ہوں گے، ایمپیوٹیشن سی، ہاتھ کاٹے جائیں گے، پتھر مار مار کے جو ہے اس بندے کو مار دیا جائے گا. یہ
सजाएं तो बहुत अच्छा है, मुआशरे में ये इस्तेमाल करते, लेकिन अनफेयरली ज़िया साहब ने अपने जितने भी ऑपोजिट लोग थे उन सब के सबको जो है वो विक्टिमाइज करना शुरू कर दिया। नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज है हाउ टू बिकम अ टायरेंट, हमारे पास जो है वो, अगर आप इसको देखने की कोशिश करेंगे तो मुख्तलिफ ये टायरेंट्स की बातें होती हैं, आपको पता चलेगा। यहाँ पे सद्दाम हुसैन की बातें होंगी, यहाँ पे आपको पता चलेगा हिटलर की बातें होंगी। इसके 6 बड़े ज़बरदस्त और बड़े इंटरेस्टिंग जो हैं वो एपिसोड हैं, उसमें ये सारे के सारे डिक्टेटर्स की बातें हैं और वो बताता है कि एक टायरेंट क्या क्या काम करता है, वो किस तरह से इस्लाम को इस्तेमाल करता है, मज़हब को इस्तेमाल करता है, खुद को मसीहा बन के दिखाता है और उसके बाद उनका इस्तेहसाल करना शुरू कर देता है। तो हाउ टू बिकम अ टायरेंट को ज़रूर देखिएगा। अब की दफ़ा तीसरा टेन्योर हमारे पास जो है वो आ जाता है और तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाते हैं 1988 से 1996 बेनज़ीर भुट्टो का टेन्योर आ जाता है। बेनज़ीर भुट्टो जो है वो चूँकि खुद खातून हैं तो ऑर्गनाइज़ेशंस जो है वो बनाई जाती हैं, एनजीओज़ को मौका दिया जाता है काम करने पर, वो काम करते हैं। डिक्टेटर्स हमेशा ओपन माइंडेड होते हैं। ज़िया को निकाल के, ज़िया भी ओपन माइंडेड था अपनी निजी ज़िंदगी में। ज़िया इतना ओपन माइंडेड था कि ज़िया के पास जो है जो खातून इंटरव्यूज़ उनको करने जाया करती थी फॉरेन कंट्री से, ज़िया ने उनका ड्रेस कोड रखा होता था। ज़िया मुकम्मल तौर पर जो है वो नहीं चाहते थे कि वो अपने आप को कवर रखें। ज़िया की बाकायदा इंस्ट्रक्शंस होती थी कि ये ड्रेस कोड है, इसको पहन के सिर्फ़ मेरा इंटरव्यू किया जा सकता है। सो हमारे पास अय्यूब भी एक जो है वो लिबरल था और इतना लिबरल था और इतना खुद को ताकतवर समझता था कि उसने पाकिस्तान के नाम से लफ्ज़ इस्लामिक निकाल दिया था 1962 में। इमेजिन करें कि वो खुद को इतना लिबरल था कि उसने पाकिस्तान से उसने कहा मैं इस्लामिक वर्ड को निकाल देता हूँ, रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान नाम था। वो तो दोबारा अमेंडमेंट की गई और अमेंडमेंट में फिर शामिल किया गया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो है वो ख़वातीन के हकूक़ पे बात करता था। इसने ख़वातीन को ठीक-ठाक जो है वो पार्टिसिपेशन की इजाज़त दी मीडिया, स्पोर्ट्स और पॉलिटिक्स के अंदर। अभी जो ख़वातीन की मूवमेंट्स हैं वो चलती हैं, पाकिस्तान के अंदर जो हैं वो चल रही हैं और ये मुख्तलिफ तौर पर अभी औरत मार्च के नाम से जो है वो जानी जाती हैं, यानी कि वुमेन मार्च। मुख्तलिफ सिटीज़ के अंदर जो है वो ये होती हैं। अब इनका क्या स्टेटस है वो आप सबके सामने ही है। ख़वातीन को पाकिस्तान में पॉलिटिकल सपोर्ट का मसला है। पॉलिटिकल सपोर्ट से है कि कोई भी इन मूवमेंट्स को सपोर्ट नहीं करता, ख़वातीन की मूवमेंट्स को। चंद एक लोग ही हैं जो कि इनके साथ खड़े होते हैं। उसकी वजह ये है, मैंने आगाज़ में बताया कि ये समझा जाता है कि ये एंटी मेल हैं या एंटी इस्लामिक हैं। ख़वातीन को एक लिमिटेड सी स्पेस हासिल है जिसमें वो बात कर सकती हैं। ख़वातीन खुल-खिला के नहीं बात करती हैं, वो अपनी मूवमेंट्स के अंदर जो है वो प्ले कार्ड्स पे वल्गर चीज़ें तो लिख सकती हैं, जो हमारे पास सेक्युलर स्कूल ऑफ थॉट से हैं, लेकिन हम पाकिस्तान में देखेंगे कि जब भी औरत मार्च के नतीजे में ख़वातीन निकलती हैं, तो उनको काउंटर करने के लिए पाकिस्तान की मुख्तलिफ मज़हबी जमातें जो हैं, वो अपनी ख़वातीन के विंग को इस्तेमाल करते हैं और इनको प्रेशराइज़ करते हैं और इनको बिल्कुल खामोश करवा देते हैं। सो वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट के मुकाबले में इस्लामिक स्कूल ऑफ थॉट मौजूद होता है और इसमें जमायत इस्लामी जो है, जेयूआई, बाकी जमातें इस्तेमाल होती हैं। ये अपने-अपने विंग को इस्तेमाल करते हैं अपने-अपने मकासद के लिए। सो फेमिनिज़्म जो है पाकिस्तान में पिनप रही है, अभी इसमें जो है वो मज़ीद आगे बढ़ रही है। कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जिन्होंने इसमें काफ़ी अहम जो है वो रोल अदा किया और कर रही हैं। इनकी एक लंबी फ़हरिस्त है जिसके बारे में आपको पढ़ना है, जिसमें तबस्सुम अदनान हैं, बड़ी बहादुर ख़ातून हैं, सवात वेली से हैं। इनको यूएस स्टेट ने रिकॉग्नाइज़ भी किया, अवार्ड भी दिया। इशरत आफ़रीन हैं, उर्दू शायरा हैं। इसके अलावा ताहिरा मज़हर अली हैं, जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। बेनज़ीर भुट्टो की उस्ताद थी ये जो ताहिरा हैं। हमारे पास बाकी भी नाम हैं। नायला कादरी बलोच हैं, राइटर हैं, शायर हैं, फरज़ाना बारी हैं, फेमिनिस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स पे बात करती हैं।
اور آرٹیکلس بھی لکھتے ہیں. قائد اعظم جو ہے وہ یونیورسٹی کے اندر جنرل اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹ میں بھی شامل ہیں. ہمارے پاس رومانہ ہے، شہناز بخاری ہے اور تہمینہ دورانی ہے. بے حد نام ہے ہمارے پاس. مدیحہ گوہر ہے. تو یہ ناموں کا سلسلہ ہمارے پاس چلتا چلا جاتا ہے، اور یہ ہمارے پاس یہاں پہ ختم ہوتا ہے پیج نمبر. یہ 30 لوگ ہیں جو کہ مینشن کیے. ان میں سے کوئی سے 5-7 کے نام یاد کر لیجیے کہ انہوں نے خواتین کے حقوق پہ بات کی. ہم اپنی جنرل اسٹڈی کا 60% سیلیبس کور کر چکے ہیں. آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ ہم جو ہیں وہ آنے والے تقریباً مہینہ ہمارے پاس کون سے، ہاں، اکتوبر کے فرسٹ ویک کے اندر فرسٹ ویک تک انشاءاللہ ہم اس کو کمپلیٹ کر چکے ہوں گے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور گڈ نیوز بھی دے دوں کہ ہمارے پاس آنے والے لیکچرز ہیں وہ کافی آسان ہیں. پاکستان کے اندر اسٹیٹس کیا ہے، گورننس میں ان کا رول کیا ہے، سفرج موومنٹس کیا ہیں، جینڈر بیسڈ وائلنس کیا ہیں، اور کچھ کیس اسٹڈیز ہمارے پاس ہیں. آئی ایم شیور کہ جینڈر کا سفر آپ کا کوائٹ انٹرسٹنگ ہوگا، اور آج کا لیکچر بھی آپ کا انٹرسٹنگ تھا. آپ نے ان تمام چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کی. از اٹ سو؟ کوئی کوشچن ہے آپ کا جو آپ پوچھنا چاہیں وہ پوچھ سکتے ہیں. So you people have any question? چلیے ان کے نوٹس بنائیں گے، ان نوٹس کو ایک دفعہ ری وزٹ کریں گے. کوئی کوشچن ہے تو کوشچن کو پوچھا جا سکتا. آپ سب سے ملاقات ہوتی ہے آپ کی اگلی کلاس میں. ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ خدا حافظ.